بسم الله الرحمن الرحيم حديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم ہے کہ بے پناہ اجر و ثواب والے کلمات ہیں یہ رسول کریم صلى الله عليه وآله وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے یہ کلمہ دن میں 100 دفعہ پڑھا لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له له الملک وله الحمد وهو على كل شيء قدير اسے 10 غلاموں کو آزاد کرنے کا ثواب ملے گا اور اس کے لیے 100 نیکیاں لکھ دی جائیں گی اور اس کی 100 برائیاں مٹا دی جائیں گی اور اس دن وہ شیطان کے شر سے محفوظ رہے گا شام تک کے لیے اور جس نے یہ کلمات شام کو پڑھ لیے تو رات کو یہ کلمات اس کی حفاظت فرمائیں گے